اعتکاف ایک مستحب عمل ہے. اعتکاف یہ ہے کہ انسان خدا کی عبادت کی خاطر مسجد میں چند دن توقف کرے، قربتاً اللہ توقف کرے مسجد میں بغرض عبادت پروردگار. یہ عبادت کی عام تعریف ہے، آگے تعریف آ جائے گی انشاءاللہ العزیز. تو اس کی دو قسمیں ہیں، خود بذاتی ہی مستحب عمل ہے، لیکن بعض اوقات جو ہیں اعتکاف واجب ہو جاتا ہے انسان کے لیے. خود دراصل ایک مستحب عمل ہے، اگر انسان نذر کرے کہ میں نذر کرتا ہوں اللہ کی خاطر کہ اس سال 3 دن یا 4 دن یا 6 دن یا 9 دن جو ہے میں اعتکاف بیٹھوں گا، جب آپ نذر کرتے ہیں تو یہ اعتکاف واجب ہو جائے گا. اسی طرح سے اگر عہد کر لیں اپنے خدا سے کہ میں آج خدا سے عہد کرتا ہوں کہ میں اس سال رمضان مبارک کے آخری عشرے میں مسجد میں اعتکاف کے لیے بیٹھوں گا 3 دن یا 5 دن یا 6 دن جتنے بھی دن، تو اس صورت میں جب عہد کیا خدا سے اس عہد کا پورا کرنا واجب ہے تو یہ اعتکاف بھی واجب ہو جائے گا. یا اگر کسی مومن نے قسم کھا لیا، اپنے خدا کے ناموں کی قسم کھا لیا، قسم شرعی کہ میں اس سال ضرور اعتکاف میں بیٹھوں گا، تو ان کے اوپر بھی اعتکاف واجب ہو جاتا ہے. اب ضروری ہے کہ اعتکاف میں بیٹھیں. یا کسی عقد کے ضمن میں شرط کر دیں تب بھی اعتکاف واجب ہو جائے گا. عقد مثال کے طور پہ کرایہ داری ایک عقد ہے، اجارہ داری ایک عقد ہے، تو اسی طرح معاملات ایک عقد ہے. ابھی آپ اپنا گھر کرائے پہ دینا چاہتے ہیں تو ایک کرایہ دار آپ سے گھر کرائے پہ لینا چاہتے ہیں، یہ کرایہ داری یہ ایک عقد ہے، اس کے ضمن میں آپ شرط کر سکتے ہیں کہ میں اس شرط پر آپ کو اپنا گھر کرائے پہ دے دوں گا، اتنی مبلغ اتنی رقم کے عوض کہ میں آپ کو دے دوں گا اپنا گھر اس شرط پر کہ آپ اس سال 3 دن اعتکاف میں بیٹھیں. اگر کرایہ دار قبول کریں تو اب کرایہ دار نے جب آپ کا گھر کرایہ پہ لیا تو چونکہ عقد کے ضمن میں شرط کیا ہے، اب اس کرایہ دار کے لیے واجب ہو جاتا ہے کہ وہ جو ہیں 3 دن اعتکاف میں بیٹھیں. یہ شرط کیا ہے ضمن عقد. یا انسان کسی کی نیابت میں اعتکاف انجام دینے کے لیے اجیر بن جائے، کسی میت کی نیابت میں، ایک مثال اپنے مرحومین میں سے کسی کی نیابت میں کہ میں اپنے والد کی نیابت میں اگر مرحوم ہو چکے ہیں یا اپنی والدہ مرحومہ ہیں یا اپنے دادا دادی نانا نانی جتنے مرحومین ہیں اگر نیابت میں اجیر بن جائیں آپ، ان کی نیابت میں کرنے کے لیے آپ نے اپنے ذمے لیا، اب واجب ہے. چاہے آپ جو ہیں بلا اجرت انجام دیں یا اجرت کے ساتھ، واجب ہو جائے گا جب آپ نے قبول کیا تو اس اعتکاف کو انجام دیں. تو یہ چند صورتیں ہیں جن میں اعتکاف واجب ہو جاتا ہے. اب یہ اعتکاف کی قسمیں، یا واجب ہیں یا مستحب ہیں. خود بذاتی ہی مستحب ہیں، بعض وجوہات کی وجہ سے واجب ہو جاتا. اب اعتکاف کا وقت کیا ہے، کن دنوں میں ہمیں اعتکاف میں بیٹھنا چاہیے؟ سال بھر میں جب بھی انسان 3 دن کم از کم روزے رکھ سکیں ان دنوں میں اعتکاف بھی صحیح ہے، چاہے وہ سال کا کوئی بھی مہینہ ہو، سال کے جو بھی دن ہو، اگر روزہ رکھنا صحیح ہو ان دنوں میں اعتکاف بھی صحیح ہے ان دنوں میں. لہذا اعتکاف کے لیے پورا سال ہے، سوائے ان دنوں کے جن میں روزہ رکھنا حرام ہے، تو اس میں آپ نہیں رکھ سکتے چونکہ 3 دن مسلسل روزہ رکھ سکیں آپ. تو لہذا جو ہیں عید الفطر سے اور عید قربان سے 2 دن پہلے بھی آپ اعتکاف میں نہیں جا سکتے چونکہ 3را دن روزہ رکھنا حرام ہے، تو وہ اعتکاف باطل ہو جائے گا. لہذا
ان کے علاوہ سال بھر آپ جو ہیں اعتکاف کے لیے کسی بھی دن کا انتخاب کر سکتے ہیں، تو کوئی وقت معین نہیں ہے. جو مستحب اوقات ہیں جن میں تاکید کی گئی ہیں، بہترین وقت رمضان المبارک ہے، اس میں اعتکاف کیا جائے. رمضان المبارک میں بھی آخری عشرہ بہت زیادہ مناسب ہے اعتکاف کے لیے، اور ماہ رجب کے ایام البیض میں بھی بہت تاکید ہوئی ہے، 13، 14، 15 رجب المرجب، رجب کی 13ویں، 14ویں اور 15ویں تاریخ جسے ایام البیض کہتے ہیں، روشن دن کہتے ہیں، ان میں بھی تاکید ہوئی ہے اعتکاف کیا جا سکے. تو رمضان میں اعتکاف نظری کہ ہم نظر کریں کہ میں اعتکاف میں بیٹھوں گا، تو یہ رمضان میں چونکہ روزے آپ نظری نہیں رکھ سکتے، چونکہ رمضان کے اپنے روزے واجب ہیں، تو کیا رمضان المبارک میں نظری اعتکاف جائز ہے؟ جواب یہ ہے کہ اگر نظر مطلق ہے اور مقید بماہ رمضان نہ ہو تو کوئی اشکال نہیں ہے. اگر نظر مطلق ہے کہ میں اعتکاف میں بیٹھوں گا اور مقید برمضان، یا آپ نے قید کر دیا ہو کہ میں رمضان میں ہی اعتکاف میں بیٹھوں گا، تب بھی صحیح ہے. نظر مطلق یعنی میں اعتکاف بیٹھوں گا، اس میں رمضان، شوال، رجب کی قید نہ کرے، تب بھی صحیح ہے، چونکہ ماہ رمضان کے روزے اعتکاف کے روزوں کے لیے کافی ہے، انہی روزوں کے ساتھ آپ اعتکاف کر سکتے ہیں. یہ کچھ احکام تھے بیان کر دیا، کچھ آداب اعتکاف اور کچھ وضاحتیں کہ اعتکاف کا معنی اور مفہوم اور حقائق، کہ ہم اعتکاف کس لیے کریں. یہ جو خلوت کے ایام ہیں، اعتکاف یعنی آپ خلوت کے لیے 3 دن انتخاب کرتے ہیں. حدیث قدسی میں آیا ہے کہ خلقت الاشیاء لاجلک، اے انسان میں نے تمام چیزوں کو تمہاری خاطر پیدا کیا ہے. خلقت الاشیاء لاجلک وخلقتک لاجلی، تجھے اپنے لیے میں نے خلق کیا ہے. تمام ہستی انسانوں کے لیے خلق ہوئی ہے، انسان خدا کے لیے خلق ہوئے ہیں، ہم خدا کے لیے، اور ہم خلق ہوئے ہیں فطرت الہی لے کر، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، فطرت خدائی ہے جس پر ہماری پیدائش ہوئی ہے، ہماری خلقت ہوئی ہے، اور یہ فطرت پاک و پاکیزہ ہے. اگر انسان اس فطرت پر مضر عوامل کی ضرب کاری نہ ہونے دے، نقصان دے، جراثیم کا حملہ نہ ہونے دیں اس فطرت الہیہ پر، معصیت کی آلودگی سے اپنے دل کو اور اپنی روح کو، اپنے نفس کو آلودہ نہ ہونے دے، تو یہ شخص سلیم الفطرت رہے گا، اس کی فطرت پاک ہے، صاف ہے، شائستہ ہے. اب یہ پاک فطرت انسان، یہ سلیم الفطرت انسان اللہ کا قرب زیادہ حاصل کر سکتا ہے بنسبت دوسروں کے. تو قرب الہی کے لیے پاک دل اور پاک روح اور پاکیزہ نفس کی ضرورت ہے. جب ہم فطرت الہیہ کو پاک و صاف رکھیں، آلودہ بگناہ نہ کریں، تو ہم بہت جلد قرب الہی کی منزل پہ فائز ہو سکتے ہیں. انسان اور خالق انسان کے درمیان خلیج جو حائل ہے، انسان اور خدا کے درمیان جو فاصلہ پیدا کرنے والی چیز ہے، وہ کیا ہے؟ وہ ہمارے گناہ ہیں، اور گناہوں میں بھی ہماری ریاکاری اور ہمارا تظاہر، یہ خلیج ہے، ہم میں اور خدا میں فاصلے پیدا کرتے ہیں چیزیں. ظاہراً مؤمن ہیں، ظاہر کرتے ہیں کہ مؤمن ہیں لیکن اندر سے نہیں، ظاہر کرتے ہیں کہ عابد ہیں، عبادت گزار، اصل میں عبادت نہیں کر رہے. تو یہ تظاہر، یہ ریاکاری، یہ دکھاوا، یہ گناہ، یہ آلودگیاں خلیج بن جاتی ہیں ہم میں اور خدا کے درمیان. لہذا عبادات میں اخلاص وہ جوہر ہے. جب اخلاص آ جائے تو یہ ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں،
تو یہ خلیج ختم ہو سکتی ہے، یہ فاصلہ ختم ہو سکتا ہے۔ تو اخلاص وہ جوہر ہے جو انسان کو انسان بننے میں مدد دے دیتا ہے، انسان کو الہی انسان بننے میں، امام زمانی انسان، مہدوی انسان، حسینی انسان بننے میں مدد دے دیتا ہے اخلاص۔ اگر چاہتے ہیں کہ واقعاً ہم انسان بننا چاہتے ہیں الہی، تو اپنے اندر یہ ایک اخلاص کو پیدا کریں کہ ہر کام محضاً لرضاء پروردگار انجام دیں، قربتاً اللہ انجام دیں، صرف اللہ کی خوشنودی کے لیے انجام دیں۔ اگر یہ اخلاص ہم میں پیدا ہو جائے تو پھر ہم قرب الہی کی طرف تیزی سے جا سکتے ہیں، پھر ہم انسان بن سکتے ہیں، وہ انسان جو مورد نظر پروردگار ہیں، مد نظر پروردگار ہیں۔ تو یہ اخلاص ہے۔ اللہ کے ہاں وہ اعمال اور وہ عبادات اور اعمال و عبادات کی وہی مقدار جو خالصانہ ہو، جو اخلاص کے ساتھ ہو، قبولیت کا شرف حاصل کرتی ہے۔ عبادات اور اعمال کی وہی مقدار قبول ہو جاتی ہے جس میں اخلاص ہو، جو صرف رضا پروردگار کے لیے انجام دیا ہو، اگرچہ ایک آیت قرآن مجید کی تلاوت ہی کیوں نہ کیوں آپ نے، اگرچہ ایک درہم صدقہ بھی کیوں نہ دیا ہو آپ نے، اگرچہ ایک بچے کو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہی کیوں نہ پڑھایا ہو آپ نے، اگر اخلاص ہے بڑی چیز ہے، شرف قبولیت حاصل کرتی ہے یہ چیزیں اور یہ خیرات۔ لہذا اعتکاف کی بدولت جب ہم اعتکاف کا انتخاب کریں اور آئیں اعتکاف میں، آئیں معتکف بنیں، تو اعتکاف کی بدولت مؤمن انسان کے لیے خالص ہونے کا موقع فراہم ہو جاتا ہے۔ اعتکاف اس لیے ہے کہ انسان میں اخلاص پیدا کریں کہ میں بس خدا کے لیے آیا ہوں، میں 3 دن یہ مشق کرنے آیا ہوں کہ میں اپنی تجارت سے بھی دور ہوں، میں اپنے بچوں سے بھی جدا ہو چکا ہوں، میں اپنی بیوی سے بھی علیحدہ ہو چکا ہوں، میں اپنے گھر سے بھی نکل چکا ہوں، میں نے سب کچھ چھوڑ دیا ہے اور صرف خدا کا انتخاب کیا ہے اور خدا کے گھر میں آیا ہے، میں 3 دن مشق کر کے دیکھوں گا کہ ان کی دوری کیسی ہے، کیا آئندہ زندگی میں خدا کے لیے میں انہیں چھوڑ سکتا ہوں یا نہیں چھوڑ سکتا، یعنی میں اپنے اندر اخلاص پیدا کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا۔ اعتکاف اس مقصد کے لیے ہے۔ لہذا یہ اعتکاف پیمبران الہی کی باقی ماندہ سنتوں میں سے ایک سنت ہے، انبیاء کی سنتوں میں سے ایک سنت ہے، اولو العزم انبیاء کی سنتوں میں سے۔ اعتکاف ایک عبادت ہے جو انسان خلوت میں اپنے پروردگار کی بارگاہ میں انجام دے دیتا ہے، خلوت میں آ جاتا ہے، خانہ خدا میں آ جاتا ہے، اور ایک ایسی جامع عبادت ہے جو انسان خالصانہ اپنے خدا کے لیے انجام دے دیتا ہے، اور اس اعتکاف کے ذریعے، اس خالصانہ عبادت کے ذریعے انسان اپنے قلب و روح کو جلا بخشتا ہے، نور بخشتا ہے، سیقل بخشتا ہے، صفا بخشتا ہے، اور اسے صاف کر دیتا ہے۔ اعتکاف کا فلسفہ یہ ہے، تطہیر قلب و روح ہو جاتی ہے اعتکاف سے اگر خالصانہ ہو۔ اعتکاف کیا ہے؟ اعتکاف آگاہانہ و عاشقانہ عبادت کے ارادے سے مسجد میں توقف کرنا، جان کر آگاہانہ ہے اور عاشقانہ ہے، اپنے خدا کی، اپنے خالق کی محبت میں انسان انجام دے دیتا ہے رضا پروردگار کے لیے۔ اعتکاف یہ ہے کہ یہاں انسان عاشقانہ خدا کی بارگاہ میں حاضر ہو کر یہاں لذات دنیا سے دل کو ہٹا لیتا ہے، اپنے کام کو ہٹا لیتا ہے، اور لذات دنیا سے دل کو اور اپنے کام کو ہٹا کر ہی
اسی میں سے لذت کا احساس کرتا ہے، ترک لذت کی لذت کا احساس کرتا ہے، مادی لذتوں کو چھوڑنے کی لذت۔ یہ آلودہ جو نعمتیں ہیں، جو مادی نعمتیں ہیں، انہیں چھوڑنے کی لذت، ان میں ایک الگ لذت ہے۔ جب آپ روزہ رکھتے ہیں ماہ رمضان المبارک میں، تو آپ جو ہیں ترک لذات کرتے ہیں، تو اس ترک لذات میں بھی ایک لذت معنوی ہے آپ کے لیے۔ تو اعتکاف لذت معنوی سے آشنا ہونے کے لیے ہے۔ لہذا یہاں لذت ہے، لذت وصال، میں نے خدا کو پایا ہے۔ اب عبداللہ الحسین نے فرمایا کہ جس نے تجھے پایا اس نے کیا کھویا، اور جس نے خدایا تجھے کھویا اس نے کیا پایا۔ تو آپ یہاں لذت وصال کے لیے آتے ہیں، تین دن میں خدا کے پاس رہوں گا، خانہ خدا میں رہوں گا، مہمان خدا بن کے رہوں گا۔ تو یہاں لذت وصال ہے، لذت تقرب بخدا ہے، یہاں سایسار محبت الہی میں، سایسار محبت الہی، الطاف الہیہ میں قرار پانے کی لذت کا احساس ہے۔ انسان اس احساس کے لیے جو ہے اعتکاف کا انتخاب کرتا ہے۔ اعتکاف اپنی ذات میں گھومنے کا نام ہے، اعتکاف اپنے دل میں، اپنے باطن میں سیر کرنے کا نام ہے۔ ان اعتکاف اپنی دنیا آپ پیدا کرنے کا نام ہے، ان یعنی خودیابی ہے اعتکاف، خود کو پانا ہے کہ میں کیا ہوں، اپنی حقیقت سے آشنا ہونے کا نام ہے۔ اعتکاف یہ ہے کہ اپنے دشمن خواہشات نفسانی کو پہچاننا اور اس کے ساتھ جہاد کرنے کے لیے ہے کہ انسان دشمن شناس بن جائے، اعتکاف اس لیے ہے۔ اور سب سے خطرناک ترین دشمن انسان کے لیے خواہشات نفسانی ہے، خواہشات حیوانی ہے۔ اعتکاف یہ ہے کہ زندگی کے کچھ ایام مختص کر لیں کہ اپنے خدا سے انسیت پیدا کریں، اپنے خالق سے مانوس ہونے کی خاطر چند دنوں کو مختص کر لیں، معمول کی زندگی سے چند دن نکالیں، مختص کر دیں کہ ان دنوں میں میں اپنے خدا کے پاس جا کر بیٹھوں گا، خدا سے انس حاصل کروں گا، میں محبت الہی حاصل کروں گا۔ یعنی غیروں سے کٹ کر اپنے یار دیرینہ سے متصل ہونے کا نام ہے۔ وہ جو محبوب حقیقی ہے، وہ جو معبود حقیقی ہے خداوند متعال، کہ چند دن صرف خدا کے ہو جائیں، اعتکاف اس مقصد کے لیے ہے۔ اعتکاف یہ ہے کہ اپنی دنیا باطن میں سیر و سفر کریں، اپنے اندر اپنی ذات میں سیر و سفر کریں، اور اپنے وطن میں ہجرت کریں، اپنے آپ میں ہجرت کریں، اپنی ذات سے ہجرت کریں اپنے خدا کی طرف، اپنی دنیا میں سفر شروع کریں، اپنی دنیا میں ہجرت کریں اور اپنے خدا کی طرف، اپنے آپ سے ہجرت شروع کریں اور اپنے خدا کی طرف ہجرت کریں، شیطان سے رحمان کی طرف ہجرت کریں، دنیا سے عقبا کی طرف ہجرت کریں، پستی سے عزت کی طرف ہجرت کریں، مادے سے معنویت کی طرف ہجرت کریں، ملک سے ملکوت کی طرف ہجرت کریں، فرش سے عرش کی طرف ہجرت کریں۔ اعتکاف اس ہجرت کا نام ہے، تاکہ اعتکاف کے نتیجے میں ہمیں ہجرت اللہ کا سبق مل سکے کہ ہم ہر چیز چھوڑ کر اللہ کی جانب، رضا پروردگار کی جانب سفر کرنے کے لیے آمادہ ہیں۔ اس سیر و سیاحت میں اور اس ہجرت باطنی سے جو ہے انسان تہذیب نفس، یعنی نفس کو سوارنا اور آراستہ کرنا سکھاتا ہے۔ اعتکاف اس لیے ہے کہ انسان اس حد تک تہذیب نفس کریں، اس حد تک اپنے نفس کو سواریں، تقویٰ کے ذریعے سواریں کہ مقبول درگاہ الہی قرار پائے۔ تو یہ
یہ ہجرت باطنی، یہ سیر و سفر باطنی اعتکاف میں میسر ہیں آپ کے لیے، عام روزمرہ زندگی میں یہ مشکل ہے انسان کے لیے کہ اپنے باطن میں سفر کرے اور ہجرت کریں، اور وہ بھی ہجرت الاللہ. لہذا ایمان اور عقیدے کے حوالے سے اور مکارم اخلاق کے حوالے سے اپنے نفس کو آراستہ کرنے کے لیے ہے. ان 3 دنوں میں انسان کوشش کریں خود کو آراستہ کر دیں. اعتکاف اہل عبادت کے لیے عید حضوری ہے، عید حضوری ہے، اور اہل غفلت کے لیے روزانہ امید. وہ جو اہل معنی ہے، وہ جو اہل خدا ہیں، وہ جو اہل اللہ ہیں، ان کے لیے عید حضوری ہے. اعتکاف یعنی وہ بارگاہ الہی میں شرف حضوری حاصل کر چکے ہیں، ان کی عید ہے. اور وہ لوگ جو غفلت زدہ زندگی گزارے، ان کے لیے نجات کی امید ہے، یہ یہاں سے انہیں نجات کی امید ہے، بیداری کی امید ملتی ہے، ہوشیاری کی امید ملتی ہے، سعادت کی امید ملتی ہے. معتکف وہ انسان، معتکف یعنی وہ جو اپنے خانہ و کاشانہ سے آگاہانہ ہجرت کر کے خانہ خدا میں، خدا کے حضور خالصانہ عارفانہ عاشقانہ حضوری کا طلبگار ہوتا ہے، معتکف اسے کہتے ہیں. اپنے گھر کو خیرباد کہا، اپنے تمام متعلقین کو خدا حافظ کیا، اور مسجد میں آیا، خانہ خدا میں، اور چاہا کہ میں خدا کے حضور میں آ کر جو ہیں خدا کی بارگاہ میں حضوری کی لذت کو حاصل کروں. لہذا اعتکاف کا پیغام کیا ہے؟ یہ جو 3 دن یا 6 دن یا 10 دن، جتنے دن آپ اعتکاف کریں گے، اصل اعتکاف کا پیغام یہ ہے کہ اے انسان، تیری زندگی مسلسل پیوستہ یاد الہی میں بسر ہونی چاہیے. یہ اصل پیغام اعتکاف ہے. 3 دن آپ مشق کرتے ہیں یاد الہی میں زندگی گزارنے کی مشق، اور یہ اعتکاف کا پیغام ہے کہ جب اعتکاف سے نکلیں تو ساری عمر اس سلسلے کو جاری رکھیں کہ کبھی یاد خدا سے غافل نہ ہو جانا. انسان، یہ اشرف المخلوقات، ہمیشہ کمال کی تلاش میں ہے، ہمیشہ چاہتا ہے یہ انسان کہ کامل ہو جائے. تو لہذا حصول کمال کے لیے اسے انتخاب کرنا ہوتا ہے. اگر انسان چاہے کہ کامل ہو جائے تو ضرورت ہے کہ وہ انتخاب کرے. اور کیا انتخاب کیا جائے؟ ایک بہترین جامع برنامے کا انتخاب کیا جائے تاکہ وہ کامل ہو سکے. تو اعتکاف اس سلسلے میں بہترین انتخاب ہے کامل ہونے کے لیے، بسوئے کمال سفر کرنے کے لیے بہترین انتخاب ہے. کیونکہ یہ قدسیوں اور فرشتہ صفتوں کی ہمنشینی کا انتخاب ہے. انتخاب اعتکاف یعنی آپ فرشتوں کے ساتھ ہمنشینی کا آپ نے انتخاب کیا ہے، اولیاء الہی کی ہمنشینی کا انتخاب ہے، قدسیوں کے ہمراہ رہنے کا انتخاب ہے. یہ انتخاب بہت عظیم ہے، اور اپنے معبود کے نزدیک ہونا ہے، معبود حقیقی کے. معتکف وہ جو مبدأ ہستی سے رشتہ برقرار کرے، یعنی خداوند متعال سے، مبدأ ہستی وہ ہے، اس سے رشتہ برقرار کرے اور وصال محبوب کی لذت کا احساس کرے کہ میں نے اللہ کو پایا. اللہ کو پانے کا احساس اس اعتکاف میں ہونا چاہیے. جب آپ اعتکاف بیٹھتے ہیں تو اس لیے آپ نے اللہ کو پایا ہے، اور یہ احساس ہے کہ میں نے خدا کو پایا ہے. معتکف وہ جو ارجعی الی ربک راضیتا مرضیا کی ندا پہ لبیک کہہ کر اور منزلگاہ دوست و معشوق کی طرف تیزی سے سفر کرنا ہے. معتکف وہ ہے جو سفر کرتا ہے اپنے معبود و معشوق کی جانب، آگاہانہ سفر کرتا ہے، بڑی سرعت کے ساتھ سفر کرتا ہے، چونکہ ندائے الہی کو سن لیتا ہے کہ ندا آ رہی ہے اپنے معشوق و معبود حقیقی کی طرف سے کہ ارجعی الی ربک راضیتا مرضیہ، آؤ اپنے پروردگار کی طرف اس حال میں کہ تو خدا سے راضی ہے اور خدا تجھ سے راضی ہے. معتکف
ایک ایسے مقصد کے لیے اعتکاف میں آ جاتا ہے. معتکف وہ جو رب الارباب معبود برحق اور معشوق حقیقی کے ساتھ خلوت میں راز و نیاز کے لیے عاشقانہ خانہ خدا میں عبادت اعتکاف کا انتخاب کرتا ہے, خدا کے ساتھ خلوت کے لیے راز و نیاز کے, چونکہ وہ رب الارباب ہے, وہ معشوق حقیقی ہے, وہ معبود حقیقی ہے. ایک انسان عاشق اپنے معشوق کے ساتھ راز و نیاز کرنا چاہ, خلوت کی ضرورت ہوتی ہے, تو خانہ دوست سے بہتر, خانہ معشوق سے بہتر اور کون سا گھر ہو سکتا ہے, تو مسجد کا انتخاب کرتا ہے تاکہ یہاں اپنے پروردگار کے ساتھ خلوت کیا جائے. معتکف وہ جو اعتکاف میں یہ احساس کرے کہ معبود برحق کی وادی سلامت میں پہنچا ہے. جب آپ اعتکاف کے لیے خانہ خدا میں آ جاتے ہیں تو گویا آپ وادی سلامت الہی میں پہنچے ہیں, یہاں حریم امن الہی میں آپ قرار پائے ہیں, وہاں بھی ایک معنوی لذت کا احساس ہوتا ہے. وہ یہاں چاہتا ہے کہ معبود کے کوثر و تسنیم کے آبشاروں میں آ کر قلب و روح کی تطہیر کر دیں. یہاں خدا کی طرف سے کوثر و تسنیم کی آبشاریں فرض کریں کہ سرازیر ہو رہی ہیں اور آپ اپنے قلب و روح کی تطہیر کرنا چاہتے ہیں. اعتکاف ایک ایسی عبادت ہے, اعتکاف ایک ایسی خالصانہ عبادت ہے, اگر رمضان المبارک کے روزوں میں بھی, اگر روزوں کی وجہ سے بھی آپ کے قلب و روح کی تطہیر میں کمی رہ گئی ہے تو اعتکاف میں حتماً اس کی تطہیر ہوگی, حتماً اس کی شستشو ہوگی. تو یہاں تہذیب و تطہیر روح کے ساتھ صورت و سیرت کو عصیان و گناہ کی آلودگیوں سے پاک کرنا ہے, صورت کو بھی سیرت کو بھی, ظاہر کو بھی باطن کو بھی عصیان و گناہ کی آلودگیوں سے پاک کرنا ہوتا ہے. معتکف اس مقصد کے لیے آ جاتا ہے کہ یہاں شستشو ہو جائے, یہاں تطہیر ہو جائے, یہاں پاکیزگی ملے اسے, تاکہ دنیائے دون و فساد کی بے بندوباری سے آزاد ہو اور لذت بندگی خدا یگانہ کا احساس کرے. یہ بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے انسان کے لیے کہ وہ دنیائے دون و فساد, دنیائے پستی و ذلت کی زنجیروں سے آزاد ہو جائیں اور یگانہ واحد و یکتا خدا کی بندگی میں آ جائیں اور بندہ خدا بن کر آزادانہ زندگی گزاریں. اور یہ آزادی کی لذت, بندگی میں آزادی کی لذت, بندگی خدا در حقیقت آزادی ہے, بندگی آزادگی ہے, اس لذت سے آشنا ہونے کے لیے انسان اعتکاف کا انتخاب کرتا ہے. معتکف وہ جو اعتکاف میں احساس کرے کہ محبوب کے حریم امن میں ہم داخل ہو چکے ہیں اور رب الارباب کی ضیافت و مہمانی پہ ہم باریاب ہوئے ہیں اور دل ذکر و یاد الہی سے لبریز ہیں, یہاں خدا کی مہمانی ہے اور یہاں آپ کا دل, آپ کا نفس, آپ کا باطن یاد الہی سے لبریز ہو جاتا ہے. معتکف اعمال اعتکاف کے ذریعے قدم بقدم معبود کی طرف, معشوق کی طرف بڑھنا چاہتا ہے. اعتکاف اس مقصد کے لیے ہے. معتکف کی نمازیں, روزے, مسجد میں حضوری, قیام و قعود و شبیداری تمام قرب کے ذریعے ہیں, تمام ایک قدم ہے خداوند متعال کی جانب, قرب پروردگار کی جانب. تلاوت و تہجد و راز و نیاز و مناجات یہ سب سرمایہ یہ قرب الہی ہے. انسان ان کا انتخاب کرتا ہے تاکہ قرب الہی کی منزلوں کو طے کر سکے. معتکف خانہ حضرت دوست میں مغفرت و بخشائش کے دسترخوان پہ بیٹھا ہوتا ہے, خداوند متعال کی بارگاہ میں بیٹھا ہوتا ہے دسترخوان الہی پہ. یہ تطہیر و تہذیب و تقوی کا دسترخوان ہے, یہاں سے قلب و روح کی سیکل ہو جاتی ہے. اعتکاف یعنی شہر و دیار معبود میں اور صحن و سرائے حضرت دوست میں حاضری ہے.
یہاں سے سیر و سلوک کے زینے چڑھنے ہیں اور تہذیب نفس کے لیے قدم آگے بڑھانا ہے۔ خداوند ایسا ہو کہ ہم اعتکاف کو جانیں اور اعتکاف کے ذریعے ہم معبود حقیقی سے خلوت میں راز و نیاز کی لذت سے آشنا ہو جائیں، اور اعتکاف جیسی عظیم عبادت سے بہرمند ہونے کی